الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة، وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. سورة البينة جو مدنی سورتوں میں سے ایک سورہ ہے، اور قرآن کریم کی موجودہ ترتیب کے مطابق 98 نمبر کی سورہ ہے. اس سورہ کی ابتدائی 5 آیتیں اس وقت پڑھی گئی ہیں. سورۃ البینہ کے سلسلے میں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ روایت آئی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں لم یکن الذین کفروا پڑھ کے سناؤں. حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھنے لگے، وہ سمانی، اللہ نے میرا نام لیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات ارشاد فرمائی تو مارے خوشی کے حضرت ابی کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے. حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلت یہاں نمایاں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص طور پر اللہ تعالی کی طرف سے یہ حکم ہوا کہ انہیں سورۃ البینہ پڑھ کر سنائے. اللہ تعالی نے اس سورہ کریمہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کی ضرورت کو بیان فرمایا ہے، اور یہ واضح فرمایا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعوت ہے وہ دعوت وہی ہے جو پچھلے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم کی تھی. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس سورہ کے آخر میں ان لوگوں کا انجام بیان فرمایا ہے جو اس دعوت کو قبول کرتے ہوئے ایمان اور عمل صالح کے راستے پر گامزن ہو جائے، اور ان لوگوں کے بھی انجام سے باخبر کیا ہے جو اس دعوت کا انکار کرتے ہوئے کفر اور شرک کے راستے پر چل پڑے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہوئے کہا، لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ. کافروں میں سے، اہل کتاب میں سے جو کافر ہیں وہ، والمشرکین، اور مشرکین میں سے جو جن لوگوں نے کفر کا راستہ اختیار کر رکھا ہے یعنی مشرکین، یہ باز آنے والے نہیں تھے کفر سے اور شرک سے اس وقت تک جب تک کہ ان کے پاس واضح اور روشن دلیل نہ آ جائے. حتی تأتیہم البینہ، عام قسم کا کوئی مصلح، کوئی حاکم، کوئی فرما روا آتا اور اس کی طرف سے اس قسم کی کوئی کوشش ہوتی تو یہ ان کی اصلاح اور شرک و کفر سے ان کے باز آنے کا ذریعہ نہیں بن سکتا تھا. اس کے لیے واضح اور روشن دلیل کی ضرورت تھی. اللہ نے فرمایا کہ وہ روشن دلیل کیا ہے، کہ رسول من اللہ یتلو علیہم صحفا مطہرہ. اللہ کا ایک رسول جو ان پر پاکیزہ صحیفوں کی تلاوت کرے، اللہ تعالی کی طرف سے نازل کردہ پاکیزہ آیات کی تلاوت کرے، آیات پڑھ پڑھ کر ان کو سنائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو
اللہ تعالیٰ نے واضح اور روشن دلیل کہا ہے. واضح اور روشن دلیل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی شخصیت کے اعتبار سے بھی تھے کہ پوری شخصیت اور پوری زندگی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بالکل نکھری ہوئی تھی اور واضح تھی اور اس میں کہیں بھی انگلی رکھنے کی کوئی گنجائش نہیں تھی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واضح دلیل اس طور پر بھی تھے. پچھلی کتابوں میں, اہل کتاب کی کتابوں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر واضح لفظوں میں موجود تھا. وہ رسول جو واضح دلیل ہے اور برہان ہے, وہ پاکیزہ صحیفے لے کر آیا ہے, فیہا کتب قیمہ, جن صحیفوں میں مضبوط احکام ہیں. اللہ نے کہا کہ یہ رسول آ گیا, واضح دلیل آ گئی. اس واضح دلیل کے آنے کے بعد لوگوں کا رد عمل کیا سامنے آیا؟ کہ وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ, اہل کتاب فرقوں میں نہیں بٹے مگر بعد اس کے کہ ان کے پاس واضح دلیل آ گئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مبارکہ سے پہلے بھی اہل کتاب فرقوں اور ٹولیوں میں بٹ گئے تھے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث اس سلسلے میں موجود ہے سنن کی کتابوں میں کہ یہود 71 فرقوں میں بٹ گئے تھے اور نصارہ 72 فرقوں میں بٹ گئے تھے. اور ظاہر سی بات ہے کہ 72 اور 71 فرقوں میں بٹنے کی وجہ کیا تھی؟ تو بٹنے کی وجہ یہ نہیں تھی کہ ان کے پاس علم نہیں تھا. مختلف الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءهم العلم, اہل کتاب نے اختلاف علم کے آنے کے بعد کیا ہے. تو یہ اختلاف کس لیے ہے؟ کا بغیم بینہم, آپسی ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے یہ آپس میں بٹ گئے, اختلافات کے شکار ہو گئے. کسی نے کسی کو پکڑ لیا اور اس کے لیے اس کے پاس ضد ہے, عناد ہے اور اصرار ہے کہ اسی کی باتیں مانی جائیں گی, اور دوسرے نے دوسرے کو پکڑ لیا ہے. تو اس طرح سے مختلف شخصیتوں کی بنیاد پر مختلف فرقے وجود میں آ گئے تھے, مختلف افکار وجود میں آ گئے تھے, اور مختلف افکار کی بنیاد پر یہ لوگ ٹکڑیوں میں بٹ گئے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں اس بات کی خبر دی تھی کہ یہ لوگ 71 اور 72 فرقوں میں بٹ گئے, وہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی بتلا دی تھی کہ میری امت کے لوگ بھی 73 فرقوں میں بٹ جائیں گے. تو 73 فرقوں میں بٹ جانے کی جو بات ہوگی وہ کس لیے ہوگی؟ تو اس لیے نہیں کہ لوگوں کے پاس علم نہیں ہوتا ہے, اس لیے نہیں, علم ہوتا ہے لیکن پھر ہر درمیہ ہوتی ہے اور ہر درمیوں کے اور زر کے عناوین منتخب کر لیے جاتے ہیں. تو جس طرح پچھلی امتوں میں یہ مصیبت آئی, امت مسلمہ میں بھی یہ مصیبت آ گئی. مصیبت کا حل کیا ہے؟ تو حل اللہ تعالیٰ نے اتارا, حل یہود اور نصارہ کے لیے بھی اتارا اور اس امت کے لیے بھی حل وہی ہے, رسول من اللہ, اللہ کی طرف سے آنے والا رسول. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, اگر کسی مسئلے میں تمہارے درمیان اختلاف ہو جائے, تم تنازع میں پڑ جاؤ, جھگڑے میں پڑ جاؤ, تو اس مسئلے کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹا دو. تو پہلے بھی یہ فرقوں میں بٹ گئے تھے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد بھی یہ بکھراؤ کے شکار ہو گئے. اپنے طور پر یہ ایک تھے اور ظاہری طور پر کوئی لڑائی ان کے درمیان اس عنوان سے نہیں تھی, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی تو پھر یہ بکھر گئے, ٹولیوں بیٹھ گئے. کچھ لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول کیا اور کچھ لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا انکار کیا. کیوں انکار کیا؟ تو جس طرح پچھلے اختلافات اور افتراق کی وجہ آپس کی ضد, عناد اور حسد وغیرہ جیسی چیزیں تھی, اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو قبول نہیں کرنے کے پیچھے حسد کار فرما تھا, ضد کار فرما تھی. ایسا نہیں تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پہچان نہیں رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی صداقت کا ان کو یقین نہیں تھا. صداقت کا یقین پورے طور پر تھا اور یہ مانتے تھے اور تسلیم کرتے تھے دلی طور پر کہ یہ آخری رسول ہے
جو ہمارے لیے بھیجا گیا اور ساری انسانیت کے لیے بھیجا گیا ہے. اور اللہ نے قرآن کریم میں کہا یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح پہچانتے ہیں جس طرح یہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. بیٹوں کے پہچاننے کے سلسلے میں کوئی دشواری نہیں ہوتی ہے, کسی قسم کی دقت نہیں ہوتی ہے. پیدائش سے لے کر بڑے ہونے تک جتنے مراحل ہوتے وہ سارے مراحل نظروں کے سامنے ہوتے ہیں, اور ہر حصہ عضو جسم کا انسان کے سامنے ہوتا ہے. اس لیے بیٹے کا ذکر کیا, تو جس طرح بیٹے کی شناخت کے سلسلے میں اور بیٹے کو پہچاننے کے سلسلے میں کسی قسم کی دشواری نہیں ہوتی ہے, اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچاننے کے سلسلے میں ان کے پاس کوئی دشواری نہیں ہے. لیکن پھر بھی انہوں نے نہیں مانا. کیوں نہیں مانا؟ حسد کی وجہ سے. حسد کس بات کا ہے؟ بنو اسماعیل میں سے یہ نبی آ گیا ہے, بنو اسرائیل میں سے, بنو اسحاق میں سے کیوں نہیں آیا ہے؟ اور عناد ہے, کس بات کا عناد ہے؟ تو اگر اس کی رسالت قبول کر لی جائے گی, اس کو نبی تسلیم کر لیا جائے گا, تو پھر جو ہماری سرداریاں ہیں اور ہماری جو دکانداریاں ہیں وہ کہاں چل پائیں گی؟ وہ سب کی سب ختم ہو کر رہ جائیں گی. تو حسد اور عناد اور ضد کی بنیاد پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو انہوں نے تسلیم نہیں کیا. فرقوں میں بٹ گئے, ماننے والے کچھ ہو گئے اور کچھ نہیں ماننے والے ہو گئے. یہاں ٹھہر کر ایک بات سمجھ لینے کی کوشش کرتے ہیں, امت مسلمہ بھی فرقوں میں بٹ گئی ہے اور مختلف ٹولیاں ہیں, اور پھر ہر ٹولی کی اپنی اپنی بولی ہے. عام جو لوگ ہوتے ہیں ان میں سے بہت سارے لوگ پریشانی کے شکار رہتے, اور پریشانی کے شکار رہتے ہوئے یہ کہتے کہ ہم کو سمجھ ہی میں نہیں آتا کہ یہ غلط کیسے ہو سکتے, یہ بھی قرآن پڑھتے ہیں, یہ بھی حدیث کا مطالعہ کرتے ہیں, ان کے سامنے بھی قرآن ہے اور ان کے سامنے بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, پھر غلط کیسے ہوں گے؟ تو غلط کیسے ہوں گے؟ قرآن کریم کی یہ سورہ ہم کو بتلا رہی ہے, اور قرآن کریم کی اور دوسری بہت ساری آیات ہیں جو اس سلسلے میں رہنمائی کر رہی ہے کہ جانتے ہوئے بھی لوگ پھسل جاتے ہیں, جانتے ہوئے بھی لوگ نہیں مانتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہود اور نصارہ کے علماء خوب خوب پہچانتے تھے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ان کے لیے بالکل صاف اور واضح تھی, اس کے باوجود انہوں نے تسلیم نہیں کیا. تو جب وہ صاف پہچاننے کے باوجود منکر ہو سکتے نہیں مان سکتے, تو دوسرے لوگوں کے ساتھ یہ معاملہ کیوں نہیں پیش آ سکتا ہے؟ دوسرے لوگ بھی جانتے ہوئے نہیں مانے. ضروری نہیں ہے کہ آدمی کو معلوم نہیں ہو, علم کے باوجود بھی نہیں مانا جاتا ہے, اور باطل پر, برائی پر, غلط پر اصرار کیا جاتا ہے. یہود اور نصارہ اور ان کے علماء اس سلسلے میں ہمارے لیے نمونہ ہے. اللہ نے کہا میں تفرق الذین اوت الکتاب, اور اہل کتاب فرقوں میں نہیں بٹے, تقسیم نہیں ہو گئے, مگر واضح دلیل کے آ جانے کے بعد. علماء نے یہاں ایک بات یہ کہی کہ اللہ نے صرف اہل کتاب کا ذکر کیا, حالانکہ بٹنے کی یہ بات یعنی ماننے اور نہیں ماننے کے اعتبار سے مشرکین کے درمیان بھی پیش آئی تھی, لیکن ان کا ذکر اللہ تعالیٰ نے نہیں فرمایا. کیوں نہیں کیا؟ تو ان کے ذکر کی ضرورت اس لیے نہیں پیش آئی کہ وہ لوگ جو جاننے والے ہیں اور ان کا یہ معاملہ ہے, تو جو نہیں جاننے والے لوگ ہیں ان کے لیے تو ایک عذر ہے, وہ کدھر بھی جا سکتے. جب نہیں مان, جاننے والے جب نہیں مان رہے تو پھر نہیں جاننے والے تو بدرجہ اولا نہیں مان سکتے ہیں. تو جب یہ نہیں مان رہے اور یہ گمراہی میں پڑ جا رہے ہیں تو ان کا کیا پوچھنا ہے؟ آگے اللہ تعالیٰ نے کہا وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین لہ الدین, حالانکہ ان کو حکم اسی بات کا دیا گیا تھا کہ یہ صرف اللہ کی عبادت کرے, دین کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے, حنفاء سارے باطل معبودوں سے اور باطل معبودوں کے پرستاروں سے کٹتے ہوئے, کٹ کر صرف ایک اللہ کا ہو کر اسی کے لیے یکسو ہو کر, ویقیم الصلاۃ ویؤت الزکاۃ, اور نماز قائم کرے اور زکات دے, وذلک دین القیم, اور یہی مضبوط دین ہے. یہاں یہ جو آیت کریمہ ہے
یہ ہم پر واضح کر رہی ہے, اور ان لوگوں پر جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر رہے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کوئی انوکھی نئی دعوت نہیں ہے, بلکہ یہ وہی دعوت ہے جو سارے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم لے کر آئے تھے, یہودیوں کو اور عیسائیوں کو اسی کا حکم دیا گیا تھا. اور وہ دعوت کیا ہے کہ صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت کی جائے گی, اور یہ عبادت اخلاص کی بنیاد پر ہوگی, اس میں ریا کا دخل نہیں ہوگا, اس میں شرک کی آمیزش نہیں ہوگی. توحید ہی تمام انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیم کی دعوت کا مرکز اور محور رہی ہے, اور سبوں کی محنتیں اصلی طور پر اور بنیادی طور پر اسی کے لیے ہوئی ہے. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی توحید کو لے کر آئے تھے. تو جب دعوت ایک ہے اور پچھلے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیم کی بات لے کر آئے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, تو پھر نہیں ماننے کی وجہ کیا ہے؟ آگے اللہ نے کہا کہ جس طرح ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے اسی طرح نماز قائم کرنا ہے, اور یہ اس کی ایک علامت ہوگی, اور زکات دینی ہے. تو جس طرح توحید کی اہمیت اس بنیاد پر ہم سمجھ سکتے ہیں, اسی طرح نماز کی اہمیت اور زکات کی اہمیت بھی ہم سمجھ سکتے ہیں کہ یہ دو وہ عظیم الشان عبادتیں ہیں کہ جو گزشتہ تمام امتوں میں کسی نہ کسی شکل میں فرض رہی ہے, اور کوئی بھی امت ایسی نہیں گزری ہے کہ جس میں نماز کی فرضیت نہیں رہی ہو, جس میں زکات کی فرضیت نہیں رہی ہو. ایک شخص ایمان والا ہے, ایک شخص اللہ پر ایمان رکھتا ہے, آخرت کے دن کا اقرار کرتا ہے, اس کی علامت کیا ہوگی, اس کی نشانی کیا ہوگی, اور کون سی چیز ہے جو متعین کرے گی ظاہری طور پر کہ یہ شخص مومن ہے؟ تو اس کے لیے دو علامتیں رکھی گئی ہے, ایک نماز ہے جو بدنی طور پر اس اقرار کی مظہر ہے, اور دوسری طرف زکات ہے جو مالی اعتبار سے اس اقرار کو سچا کرتی ہے کہ نہیں, یہ جو شخص ہے وہ یہ واقعی طور پر مسلمان ہے اور یہ اپنے اقرار میں سچا ہے. نماز کی یہ اہمیت ہے اور زکات کی یہ اہمیت ہے. کہا کہ جو لوگ ایک اللہ کی عبادت کرے ان کے لیے ایک اور بات ہے, کیا ہے؟ کہ صرف ایک اللہ کی عبادت ہی نہیں کرنی ہے, بلکہ اللہ سے ہٹ کر دوسروں کی عبادت جو لوگ کریں گے ان سے دوری بنا کر رکھنا ہے, اور صرف اللہ کا ہونا ہے, حنیف بننا ہے. حنیف حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی صفت ہے, گویا کہ سبوں سے کٹ جانا ہے, جس طرح حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سب سے کٹ گئے تھے, اور اظہار براءت کرنی ہے. ایک طرف اقرار ہوگا, دوسری طرف انکار ہوگا. اللہ کی عبادت کا اقرار کریں گے اور غیر اللہ کی عبادت کا انکار کریں گے. اقرار اور انکار کے ساتھ حقیقی توحید وجود میں آتی ہے. اگر اقرار ہو اور انکار نہیں ہو, برات نہیں ہو, تو پھر حقیقی توحید سے آدمی محروم ہی رہتا ہے, مکمل توحید اس کے پاس نہیں ہے. لا الہ الا اللہ اس اقرار اور انکار کا جامع کلمہ ہے, جس میں پہلے انکار ہے اور پھر اقرار ہے. تو سارے معبودان باطلہ کا انکار کیا جائے اور صرف ایک اللہ کی عبادت کا اقرار کیا جائے, یہ حکم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر بھیجا گیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیم اس کائنات میں آئے, سبوں کی دعوت اسی بات کی رہی, اور سب اسی کے لیے محنتیں اور کوششیں کرتے رہے. اسی محنت اور کوشش کو قبول کرنے کے نتیجے میں انسان کو کامیابی ملنے والی ہے. ان آیات کی روشنی میں جو بات ہمارے سامنے آ رہی ہے وہ یہ کہ تاریکیاں بہت بڑھ گئی تھی اور اندھیرا بہت سخت ہو گیا تھا. اس اندھیرے میں ایک ایسے رسول کی ضرورت تھی جو اپنی ذات کے اعتبار سے بالکل روشن ہو اور اندھیرے کو چاک کر دینے والا ہو. وہ ذات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تھی. اللہ نے اس ذات کو بھیجا, مبعوث فرمایا مضبوط احکام کے ساتھ, لیکن لوگ ماننے اور نہیں ماننے کے سلسلے میں بٹ گئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم توحید کی دعوت لے کر آئے تھے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی جو بنیادی باتیں ہیں, ان بنیادی باتوں میں سے سب سے نمایاں جو بات ہے وہ یہ کہ نماز قائم کی جائے اور زکوٰۃ ادا کی جائے. جو لوگ ایسا کریں گے ان کے ساتھ کیا ہوگا, اور جو اس باتوں کو تسلیم نہیں کریں گے ان کا انجام کیا ہونے والا ہے, ان باتوں کو اللہ نے اگلی آیتوں میں بیان فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ان آیات کے پیغام کو سمجھنے اور عملی زندگی میں ان کو اپنانے کی توفیق مرحمت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم.